सनम जावेद और उसके साथ एक खातून थी तैयबा राजा, उनको बैरक से रात को ढाई बजे, रात के 2-2:30 बजे उनको बैरक से निकाला गया। और सनम जावेद साहिबा और तैयबा राजा साहिबा जो है ऊपर नहीं जाना चाहती थी बैरक से कमरे तक, तो उनको घसीट कर ले जाया गया, जिसपे जो है वो उनके कपड़े भी फट गए साइड शोल्डर वगैरह से। और जब पूछा गया कि जी तुम ये क्या कर रहे हो, तो उस बंदे का ये कहना था कि जी ये मरियम नवाज साहिबा करवा रही हैं। पुलिस की वैन होती है, उसमें 6-7 घंटे लाहौर की सड़कों पर घुमाया फिराया गया। अगर सनम जावेद को टिकट मिलता है तो क्या उनके वालिद जावेद इकबाल साहब उन्हें इजाज़त देंगे या उसके साथ उनको सपोर्ट करेंगे? और अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपके मेज़बान कंवल अमानत और आप देख रहे हैं 22 न्यूज़। नाज़रीन, जैसा कि आप जानते हैं कि 9 मई के सानहे के बाद PTI की मुतअद्दिद खवातीन को जेल में कैद किया गया और उनमें से चंद खवातीन ऐसी भी हैं जिनको अभी तक रिहा नहीं किया गया। आज की वीडियो है जी सनम जावेद के नाम। सनम जावेद जो कि PTI की सोशल एक्टिविस्ट रह चुकी हैं और वो इस वक्त 100 दिन से ज़ायद हो गए हैं, वो अभी भी कैदोबंद का सामना कर रही हैं। मेरी जब उनके वालिद साहब जावेद इकबाल साहब से मुलाकात हुई गुज़िश्ता रोज़, तो उनसे जो है वो बड़ी प्रोडक्टिव गुफ्तगू रही है। तो आज उनके साथ जो मेरी डिस्कशन हुई, इसके कुछ मेन हाईलाइटेड पॉइंट्स आपके साथ शेयर करना चाहूँगी, कुछ सवालात के जवाब देना चाहूँगी। सवाल ये है, क्या सनम जावेद का ब्रेन वॉश किया गया था? क्या PTI की तरफ से सनम जावेद की कोई मदद की गई है? सनम जावेद के ख्यालात या नज़रियात अभी तक तब्दील हुए हैं या फिर नहीं? अगर सनम जावेद को टिकट मिलता है तो क्या उनके वालिद जावेद इकबाल साहब उन्हें इजाज़त देंगे या उसके साथ उनको सपोर्ट करेंगे? और इस वक्त सनम जावेद किस हाल में है? ये कुछ सवालात हैं जिनके जवाब आज इस वीडियो में मैं आपसे शेयर करने वाली हूँ। तो जी कहा यह जा रहा है कि जब मेरी गुफ्तगू हुई उनसे, उन्होंने बताया कि जी सनम जावेद अभी बिल्कुल ठीक है। वैसे जेल में कौन ठीक रहता है, लेकिन अगर दूसरे पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाए तो वो ठीक है। और पहले उनका ये कहना था कि पहले दिन से ही ये केस जो है वो गैर कानूनी है। जब सनम जावेद को पकड़ा गया था तो उनके साथ 12 और लड़कियां मौजूद थी और उनको तकरीबन 6 से 7 घंटे वैन में, जिस गाड़ी में उन्हें, मतलब जो पुलिस की वैन होती है, उसमें 6-7 घंटे लाहौर की सड़कों पर घुमाया फिराया गया। तो उसके बाद 2 दिन सनम जावेद साहिबा जो है वो जेल में गिरफ्तार रहीं। जब उनको आज़ाद वहाँ से करवाया गया, देन फ़ौरन फिर गिरफ्तार कर लिया गया और तकरीबन 6 से 7 दिन, ऑलमोस्ट हाँ जी तकरीबन 5 दिन तक जो है वो बग़ैर किसी मुकदमे में जो है वो नामज़द किए उन्हें गिरफ्तार कर लिया गया। और जब इन्होंने कोर्ट में रिट की तो आगे से उनका ये कहना था, वहाँ के SHO ने ओथ स्टेटमेंट दी कि जी सनम जावेद यहाँ पर मौजूद नहीं है, जो कि गलत स्टेटमेंट थी। और उसी के साथ साथ एक बहुत बड़ा इंकशाफ जो सामने आया, जिसपे जावेद इकबाल साहब को, सनम जावेद के जो वालिद साहब हैं, बहुत गुस्सा है उन्हें और आना भी चाहिए कि जी जब ये 5 दिन गैर कानूनी हरकतों सिकनात देखने को मिली, तो कुछ बंदे थे जो उन्होंने सिक्योरिटी के लिए सनम जावेद साहिबा के लिए रखे थे। तो उसी दौरान उन 5 दिनों के दरमियान सनम जावेद और उसके साथ एक खातून थी तैयबा राजा, ऑलमोस्ट वो एक बैरक में थी। उनको बैरक से रात को 2:30 बजे, रात के 2-2:30 बजे उनको बैरक से निकाला गया और छत के ऊपर कमरे में ले जाया गया। और वहाँ पर एक शख्स मौजूद था जिसने तकरीबन वो बनियान धोती जिसको हम कहते हैं वो पहनी हुई थी और उसने कहा कि जी नीचे बैठ जाओ। सनम जावेद ने चेयर को लात मारी और ख़ुद ऊपर बैठ गई और कहा कि जी तुम ऐसी हरकत नहीं कर सकते। और वो सनम जावेद साहिबा और तैयबा राजा साहिबा जो है ऊपर नहीं जाना चाहती थी बैरक से कमरे तक, तो उनको घसीट कर ले जाया गया, जिसपे जो है वो उनके कपड़े भी फट गए साइड शोल्डर वगैरह से। तो ये हरकत की गई है, जो कि जब एक बाप को ये खबर मिली होगी तो वो कितने अफसुर्दा हुए होंगे, उनको कितना गुस्सा आया होगा। जब उन्होंने लिटरली मुझसे ये बात शेयर की तो कहीं ना कहीं मेरी आंखों में भी आंसू थे कि ऐसा कैसे किया जा सकता है। ये हमारे पाकिस्तान की खवातीन हैं जिनके साथ ये सुलूक किया जा रहा है। और जब पूछा गया कि जी तुम ये क्या कर रहे हो, तो उस बंदे का ये कहना था कि जी ये मरियम नवाज साहिबा करवा रही हैं। और जब मरियम नवाज साहिबा से इस बात की तस्दीक की गई थ्रू द कॉमन फ्रेंड ऑफ नवाज शरीफ साहब, जो कि जावेद इकबाल के कॉमन फ्रेंड भी हैं, तो उन्होंने कहा कि जी ऐसी बात नहीं है। अब सबसे बड़ा सवाल यहाँ पर यही लगता है कि वो 5 लोग जो सनम जावेद साहिबा को और तैयबा राजा साहिबा को ऊपर लेकर गए, बैरक से कमरे में लेके गए,
اور وہاں پر صرف مرد حضرات موجود تھے, کوئی لیڈی کانسٹیبل موجود نہیں تھی, تو وہ 5 لوگ کون تھے؟ کیا واقعی یہ سب کچھ مریم نواز صاحبہ کروا رہی تھی؟ اس کی تصدیق ابھی ہونا باقی ہے. وہ 5 لوگ کیا مریم نواز صاحبہ کا نام لے کر اسے بلیک میل کر رہے ہیں یا وہ کچھ اور کرنا چاہتے تھے؟ اس کی تصدیق ہونا باقی ہے. یہ ایک ایسا انکشاف ہے جس نے سب کو ہلا کر رکھ دیا ہے. اگر مزید آگے بڑھتے ہیں تو جاوید اقبال صاحب کا کہنا تھا کہ جی صنم جاوید صاحبہ جو ہے وہ عمران خان کو ان کے کرکٹ کیریئر سے ہی پسند کرتی ہیں. جب وہ کرکٹ کھیلا کرتے تھے, صنم جاوید جو ہے وہ ایک پڑھی لکھی خاتون ہے, وہ اپنا لیڈر چننا جانتی ہیں. صنم جاوید جو ہے وہ پہلے ان کے کرکٹ کیریئر سے سپورٹ کرتی ہے. جب عمران خان کو پکڑا گیا, گرفتار کیا گیا, تو جس طرح سے باقی ینگسٹرز جو ہے وہ ایکٹیو ہوئے, اسی طرح سے صنم جاوید صاحبہ بھی ایکٹیو ہوئی. اور ابھی تک اس کا بیسیکلی وہ لوگ یہی چاہتے ہیں کہ جی صنم جاوید اس بات پر راضی ہو جائے اور اس چیز پر دستخط کر دے کہ جی میں نے جلاؤ گراؤ کیا 9 مئی کے دن, اور یہ سب کچھ عمران خان نے کروایا یا عمران خان کے بندوں نے کروایا, اور میں معافی چاہتی ہوں, مجھے ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا. یہ چیز اگر وہ کہہ دے, سائن کر دے, تو ہم صنم جاوید کو چھوڑ دیں گے. لیکن ان کے والد صاحب کا کہنا ہے کہ جی صنم جاوید یہ نہیں کرنا چاہتی. وہ یہ کہہ رہی ہے کہ جو چیز کی ہی نہیں گئی, جو چیز ہوئی ہی نہیں ہے, میں اس کو ایکسیپٹ کیوں کروں؟ میں 9 مئی کے دن وہاں پر نہیں گئی, میں مال آف لاہور کے پاس موجود تھی, میں کور کمانڈر ہاؤس میں نہیں گئی, اور وہاں پر میں نے ایسی کوئی حرکت نہیں کی. صنم جاوید کے والد صاحب کا یہ بھی کہنا ہے کہ وہاں پر صرف 2 خواتین تھیں. ایک خاتون گیٹ کے باہر رہی, دوسری خاتون نے جلاؤ گراؤ کیا, اور وہ جو ہے وہ وعدہ معاف گواہ بن کر یاسمین راشد صاحبہ کی اور باقی خواتین کی اس کو رہا کر دیا گیا. اور جس نے کچھ بھی نہیں کیا, صنم جاوید نے کچھ نہیں کیا, وہ اس وقت جیل میں بند ہے, کیونکہ وہ ان کی بات نہیں مانی, کیونکہ وہ پی ٹی آئی کی ایکٹیوسٹ ہے. اور اسی کے ساتھ ساتھ یہ بھی انکشاف سامنے آیا کہ جی صنم جاوید جو ہے وہ پی ٹی آئی کے ساتھ 17 سال سے ہیں, اور تقریباً جو خاوند ہیں ان کے, وہ ان کو بھی تقریباً 99 دن کے بعد ان کو ایئرپورٹ سے پکڑ لیا گیا تھا, کیونکہ جی اس ایریا کی جیو فینسنگ میں ان کے خاوند کا نام آیا تھا. اب ان کا یہ کہنا ہے کہ ان کی ایک 12 سال کی بچی ہے اور ایک 6.5 سال کا بیٹا ہے. بہت ساری چیزیں ہیں جو وہ ماں کے بغیر رہ رہے ہیں. اب سوال یہ تھا کہ جی کیا صنم جاوید صاحبہ جب رہا ہوتی ہیں تو ان کو پی ٹی آئی کی طرف سے ٹکٹ دیا جاتا ہے؟ اس بات کو ہوا ہارون رشید صاحب نے اپنے ایک ولاگ میں دی تھی. تو ان کا یہ کہنا ہے کہ اگر صنم جاوید چاہے گی تو میں اس کا ساتھ دوں گا, بس سپورٹ کروں گا. اگر اس کو ٹکٹ ملتی ہے تو اس کا ذاتی فیصلہ ہوگا. اور ہارون رشید نے جب یہ سٹیٹمنٹ دی تھی تو اب صنم جاوید کا یہ کہنا ہے کہ میری مرضی ہے, میں کروں یا نہ کروں. اب 2011 سے 2023 تک جو مس گائیڈ کیا گیا ہے اس کے ذمہ دار بہت سارے فیسز ہیں, یہ ان کا کہنا ہے. گرفتاری سے 10 مہینے پہلے صنم جاوید کی اپنے والد صاحب کے ساتھ کوئی بحث ہوئی تھی, وہاں پر انہیں پتہ چلا کہ کور ہٹیلی اب عمران خان کو سپورٹ کرتی ہیں. کہا یہ جاتا ہے کہ گالم گلوچ کا کلچر عمران خان نے دیا, عمران خان کے دور نے دیا 2018 سے. اور ایک بہت بڑا سوال جو منصور علی خان نے اپنے انٹرویو میں صنم جاوید کے والد صاحب سے پوچھا کہ یہ ہوا دی گئی تھی اس بات کو کہ صنم جاوید اور باقی جو خواتین ہیں ان کے ساتھ زیادتی کی کوشش کی گئی ہے, اور انہوں نے 1 دفعہ نہیں 2 دفعہ گفتگو کی. جب عمران خان 9 مئی میں رہائی ہوئی اور وہ زمان پاک میں آئے, اور منصور علی خان اور ان کے پروڈیوسر واز دا پرسنز جو وہاں پر موجود تھے, اور عمران خان صاحب نے 2 سے 3 دفعہ اس بات کو دہرایا. تو یہ بات پھر جب کنفرم کی گئی صنم جاوید کے والد صاحب سے, تو انہوں نے کہا کہ جی میری بیٹی جھوٹ نہیں بولتی, ایسا ویسا کچھ نہیں کیا گیا. ہاں جس بات پر مجھے وہ غصہ ہے وہ وہی بات ہے کہ 5 لوگ انہیں گھسیٹ کے اوپر کیوں لے کے گئے. ٹھیک ہے, اور یہ ابھی یہ کیس چل رہا ہے. آج تک سنوائی ہے صنم جاوید کی, اور کہ صنم جاوید کے کیس کی ان کے والد سے جب گفتگو ہوئی تو انہوں نے یہی بتایا کہ جی مجھے اگر میرٹ کی بات کی جائے, میرٹ کو دیکھا جائے, رول آف لاء کو دیکھا جائے, تو یہی ایکسپیکٹ کیا جا رہا ہے کہ 16 کو ضمانت ہو جانی چاہیے. لیکن اب کیا ہوتا ہے کیا نہیں ہوتا ہے یہ تو اللہ کو منظور ہے. لیکن میں چاہوں گی کہ وہ بیٹی ہیں, ماں ہے, ہمیں ان کے لیے دعا گو ہونا چاہیے. 100 دن سے زائد ہو گیا وہ جیل کاٹ رہی ہیں. باقی ساری خواتین کے لیے بھی ہم لوگ دعا گو ہیں. وی کین جسٹ سجیسٹ, اور اس میں آپ کی کیا اوپینین ہے کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائے گا. ابھی تک جتنی میری ان کے ساتھ گفتگو ہوئی وہ میں نے آپ سے اس ولاگ میں شیئر کی ہے. آپ اس کے بارے میں کیا کہیں گے یہ بتائیے گا ضرور. اسی کے ساتھ اپنی میزبان کو دیجیے اجازت. اللہ کے بعد.